السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، التسبيح الله تعالى كي تسبيح تحميد تقديس دند مع الكون بالتسبيح کائنات کے ہمزبہ ہو جاؤ، تسبیح و تحمید کے زمزمے پڑھتے ہوئے. الکون یسبح ربہ، کائنات وہ اپنے رب کی تسبیح بیان کرتی ہے. تسبح مع الکون، تو تم بھی اے انسان کائنات کے ساتھ تسبیح میں مشغول ہو جاؤ. قرآن مجید میں آیا ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. ہر چیز تسبیح پڑتی ہے لیکن تم ان کی تسبیح نہیں سمجھتے. کل قد علم صلاته وتسبيحه، ایک جگہ فرمایا گیا کہ ہر چیز اپنی عبادت اور اپنی تسبیح کا طریقہ جانتی ہے. احذر ان تكون الطيور والاسماك اكثر منك تسبيحا لربها، اس سے بچو کہ پرندے، آسمان کے پرندے اور سمندر کی مچھلیاں وہ تم سے زیادہ اللہ کی تسبیح بیان کرنے والی ہوں. علیک ان تکون مدمن تسبیح، آپ پر لازم ہے کہ آپ دائمی طور پر تسبیح کو اختیار کریں. ادمن یدمن کے معنی ہمیشگی اختیار کرنا، پابندی کرنا. تلہج دائما بحمد اللہ، لہجہ بھی کے معنی خوگر ہونا، آپ عادی ہو ہمیشہ اللہ کی حمد بیان کرنے کے. اللہ جا بھی کسی چیز کو شوق سے مسلسل کرنا، یلہجو بذکر اللہ تعالی. لسانک رطب بذکرہ، آپ کی زبان اللہ کے ذکر سے رطب رہے، یعنی آپ اللہ کے ذکر سے رطب اللسان رہیے. لتجد الراحة والأمن والسكينة والطمأنينة، اس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالی آپ کو راحت و امن، چین سکون اطمینان نصیب ہوگا. المسبح دائما ساجد لله وهو يمشي وهو يعمل، تسبیح کرنے والا وہ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتا ہے، حالانکہ وہ چل رہا ہوتا ہے، اپنے کام میں مشغول ہوتا ہے لیکن وہ عبادت کر رہا ہے. المسبح انسان کریم عرف معنی الحیات، تسبیح پڑھنے والا ایک اچھا انسان ہے جس نے زندگی کا مقصد پہچان لیا ہے. ما اسحل و احلا و اجمل السیرا و ابہج سبحان اللہ و بحمدی، کتنا آسان ہے، کتنا شیریں ہے، کتنا حسین و جمیل ہے سفر. وابہجا، اور کتنا حسین ہے سبحان اللہ و بحمدہ کا ترانہ. لا تنسى حظك من العبادہ، عبادت میں اپنا حصہ فراموش نہ کرو، اپنا حصہ نہ بھولو عبادت میں، یعنی اس کو ضرور حاصل کرو عبادت میں اپنے حصے کو، کیونکہ یہ روح کی خوشی ہے. فَإِنَّهَا فَرَحُ الرُّوحِ، فَرَحُ الرُّوحِ یہ روح عنی خوشی ہے. كُلُّ مُتْعَةٍ تَنْتَهِ إِلَّا مُتْعَةَ الْعِبَادَةِ،
ہر لطف ختم ہو جاتا ہے سوائے عبادت کے لطف کے. کل لذت تنقضی الا لذت الطاعتی, ہر لذت ختم ہو جاتی ہے سوائے طاعت کی لذت کے. لان اللہ وحدہ هو الذي يملك سعادتك, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی وہ مالک ہے آپ کی خوشی اور چین و سکون کے, اللہ ہی کے اختیار میں ہے. فَإِذَا أَطَعْتَهُ وَعَبَدْتَهُ أَسْعَدَكَ وَأَرْضَكَ, جب آپ اللہ کے مطیع و فرما بردار اور عبادت و شکر گزار ہو جائیں گے تو وہ آپ کو خوش کر دے گا, وَأَرْضَاكَ اور راضی کر دے گا. فَأَكْثِرْ مِنَ التَّقَرُّبِ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى, تو اللہ تعالیٰ سے تقرب حاصل کرنے میں خوب اپنا حصہ حاصل کرو. وَأَدْمِنْ ذِكْرَهُ, اور ہمیشہ اس کا ذکر کرتے رہو. وَأَطِعْ أَمْرَهُ, اور اس کے مطیع و فرما بردار رہو. تَدْخُلْ جَنَّتَيْنِ, تم دو جنتوں میں داخل ہو جاؤ گے. جنت الدنیا و جنت الآخرہ, دنیا کی جنت میں بھی اور آخرت کی جنت میں. دنیا کی جنت کیا ہے؟ یہ خوشی لطف جو حاصل ہوتا ہے عبادت سے, یہ دنیا کی جنت ہے. راحت کے اسباب سے جنت نہیں ملتی بلکہ اللہ کے ذکر سے دنیا میں بھی جنت ملتی. اقبل علی العبادتی, عبادت کی طرف متوجہ رہو خشوع کے ساتھ, و تبتل یکسوئی کے ساتھ محبت اور شوق کے ساتھ. یہ ہر کامیابی اور فتح اور خیر اور برکت اور رحمت کی کنجی ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.